اسلام آباد ہائی کورٹ پہنچے ہیں اور ان کا یہ کہنا ہے کہ میں ان کے خراج تحسین پیش کرنے پہنچا ہوں اور ان کی بیٹی کی جو ہمت ہے اس کو سلام پیش کرتا ہوں۔ یہ ریاست ہے ماں کی جیسی جو ظلم کرے اپنی خواتین کے اوپر، انسانیت ختم ہو گئی ہے۔ ایک خاتون کے خلاف اتنی جو ہے ناجائز مقدمے اور یہ کسی طور پر جو ہے نا، یہ کل پہلے بھی ہائی کورٹ نے جو ساری جو ایویڈنس ہیں اس کو غیر مؤثر، غیر ضروری، چالی اور سارا کچھ قرار دے دیا، اور ادھر والے جج صاحب نے بھی یہی اسی فیصلے کو انڈورس کیا۔ اس نے کہا کہ بتاؤ اس نے ریاست کے خلاف کیا بات کی، وہ تو اپنی مظلومیت پہ ہو رہی ہے کہ اس کے ساتھ ظلم ہو رہا ہے، ہماری ایسی پیسی، میں ٹیکس دیتی ہوں، میرے گھر ٹیکسوں سے پیسے دے کے مجھے ہی مار رہے ہو یا ہمارے لیڈر کو مار رہے ہو۔ وہ تو یہ دلا کر رہی ہے، وہ کسی کو یہ نہیں کہہ رہی کہ میرے لیڈر کو مار رہے تو گولی مار دو جاتی کسی، بس دیکھیے وقت گزرتا جاتا ہے۔ لیکن ہم جو آپ کی بچی کی جو ضرورت ہے نا، ہمیں خود سے زندگی ہو رہی ہے کہ ہم شاید اتنی ضرورت نہیں رکھ جو وہ رکھ رہی۔ میں بھی ٹھیک ہے، میں نے دیکھی ہیں بٹیاں، جی جی، تو میں نے جیسے اعلان کی میرا کوئی نہیں خیال آیا۔ ادھر سر بلوچستان پولیس کے حوالے کیا جائے گا اطلاعات تیار ہو؟ دیکھیے یہ میں آپ بتاؤں نا، آپ کی رسپانسبلٹی ہے کہ ظلم کے خلاف آواز اٹھائے کہ خاتون کے ساتھ اتنا ظلم ہو رہا ہے، اور یہ کہتے ہیں کہ ریاست ہوتی ہے ماں کی جیتی، یہ ہے ماں، اس طرح ملک میں نفرت نہیں پڑے گی، ظلم کا یہ نظام کب تک چلے گا؟ اور اگر ان کا خیال ہے کہ اس طرح دب جائیں گی، کوئی دب نہیں وہ نہیں ہے۔